سلام عليكم، سهر مو بخير شا. آج کا تاریخ 5 اکتوبر، آج خان صاحب کا برتھ ڈے ہے. ہیپی برتھ ڈے عمران خان، اللہ آپ کو اور کامیابی نصیب کرے، اللہ آپ کو زندگی دے، اللہ آپ کو اتنی کامیابی نصیب کرے کہ ہمارے دشمن جلے جلے اور جلتے رہے. کیونکہ ویسے بھی ان کا تو اور کوئی کام نہیں ہے، دشمن تو اور کچھ کر نہیں سکتا ہے. خیر، اینی ویز، آپ سب بھی عمران خان کو وش کریں ان کے برتھ ڈے پہ. اینڈ تھینک یو سو مچ جن جنہوں نے میرے لیے دعا کیا ہے میری آواز کے لیے. ویسے بھی آواز واپس آ رہی ہے، لیکن ابھی تک فی الحال بیس ٹیون سب کچھ اپ اینڈ ڈاؤن ہے جو فکس ہو جائے گی. تھینک یو سو مچ اور اللہ حافظ.